बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर, एम.ए. उर्दू सेमेस्टर दोम, असनाफ़े नसर उर्दू का मुताला हमारा कोर्स है। इस कोर्स के तहत हम उर्दू की असनाफ़ के बारे में पढ़ रहे हैं। पिछली क्लासेस में हम अफ़सानवी अदब को असनाफ़े नसर को दो हिस्सों में तकसीम कर चुके हैं, अफ़सानवी अदब और गैर अफ़सानवी अदब। अफ़सानवी अदब की 4 अक़साम के बारे में हमने पढ़ा: दास्तान, नावल, अफ़साना और ड्रामा। अब हम गैर अफ़सानवी नसर के बारे में पढ़ रहे हैं। पिछली क्लास में हमने सफ़रनामा के बारे में पढ़ा था। आज का हमारा मौजू आबीती, फ़न और अहमियत है। मैं आपकी कोर्स इंस्ट्रक्टर मैमूना रियाज़। आज के लेक्चर में आबीती की जामे अंदाज में वजाहत की जाएगी। आबीती की लुग़वी और इस्तिलाही तारीफ़ बयान की जाएगी। आबीती की अहमियत को वाज़े किया जाएगा। आबीती और सवाने उमरी में बुनियादी तौर पर सीगे का फ़र्क है। आबीती और सवाने उमरी एक दूसरे के मुमासिल असनाफ़ हैं, लेकिन दोनों में फ़र्क इजहार का है। आबीती किसी भी शख्स की ज़िंदगी के बारे में उसका खुद की ज़ात का इजहार आबीती कहलाता है, जबकि सवाने उमरी किसी दूसरी शख्सियत के बारे में लिखी जाती है। आज के लेक्चर में आबीती की जामे अंदाज में वजाहत करते हुए इसकी लुग़वी और इस्तिलाही तारीफ़ बयान की जाएगी। नीज़ आबीती की अहमियत को भी वाज़े किया जाएगा। अगली क्लास में हम इंशाअल्लाह सवाने उमरी के बारे में पढ़ेंगे। ये दोनों इंसानी ज़िंदगी के बारे में होती हैं असनाफ़, दोनों असनाफ़ आबीती भी और सवाने उमरी भी, लेकिन इनमें फ़र्क ये है कि आबीती ख़ुद नविश्त होती है, इंसान अपनी ज़िंदगी के बारे में लिखता है जिसे ऑटोबायोग्राफ़ी कहते हैं, जबकि बायोग्राफ़ी सवाने उमरी जो है वो किसी दूसरे इंसान की ज़ात पर लिखी जाती है। आज के लेक्चर में सबसे पहले आबीती क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। आबीती के मुतरादिफ लफ्ज़ खुद नविश्त है। अपनी ज़िंदगी के हालात का बयान आबीती या खुद नविश्त कहलाता है। सवाने उमरी में किसी दूसरी शख्सियत या फ़र्द की ज़िंदगी के बारे में अपनी बसात के मुताबिक लिखा जाता है, जबकि आबीती में लिखने वाला अपनी ज़िंदगी के बारे में लिखता है। मुसन्नफ़ आबीती या याददाश्त हाफ़ज़े की मदद से आखिर उम्र के इस हिस्से में लिखता है जब इसके पास इतना मवाद जमा हो जाता है जो दूसरों तक मुंतकिल करना चाहता है, करना ज़रूरी समझता है, ताकि क़ारीन भी इसकी ज़िंदगी से इस्तिफ़ादा कर सकें। आबीती की मुख्तलिफ़ शक्लें हैं, मसलन रोज़नामचा डायरी भी एक तरह की आबीती है, जिसमें लिखने वाला अपनी ज़ात के हवाले से मुशाहदात व तजर्बात एहसासात को हर रोज़ कलमबंद करता है। रोज़नामचे का रवाज कदीम ज़माने से है। तुज़के तैमूरी, तुज़के बाबरी और तुज़के जहांगीरी इसी ज़ुमरे में आती हैं। आबीती अगरचे सवाने उमरी से मुमासलत रखती है और उनके मुबैन फ़र्क चूँकि सीगे का है, इसलिए दोनों ही चशमदीद वाक़यात को सामने रख कर लिखी जाती हैं। मतलब ये कि आबीती अपनी राय से एक रोशनी का मीनार बनाकर आबीती गो उसे पेश करता है। आबीती लिखने वाला ख़ुद अपने ख़यालात बयान करता है, तो उसके पेश नज़र सबसे अहम बात अपने आप को मावराई मखलूक साबित करना होता है। इसलिए इसकी सदाकत के रास्ते में ख़ुद इसकी अना भी आ सकती है। डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला आबीती के बारे में लिखते हैं, कोई एक शख्स अपनी आबीती आप लिख सकता है। क्या कोई शख्स आप अपनी आबीती लिख सकता है? शायद ना लिख सके। किसी फ़र्द पर जो कुछ बीतती है उसका सही बयान तभी मुमकिन है जब दुनिया के वो सारे बासी जिनकी नज़र से किसी की आबीती गुज़री हो, या तो वो फ़रिश्ते बन जाएं जो तस्बीह व तहलील के लिए मखलूक हुए हैं, जैसा कि फ़रिश्तों ने अज़ल की इम्तिहानगाह अव्वल में ऐलान किया था, या तब जब लिखने वाला चट्टान की मानद संगदिल हो जाए। इसे इसकी
رائے یا رد عمل کی کوئی پرواہ نہ ہو، جس کے سینے سے بے ساختہ چشمے ابل پڑتے ہوں اور وہ اپنی سنگ دلی کے باوجود بے بس ہو جاتا ہے اور جو کچھ اس کے اندر ہوتا ہے اگل دیتا ہے، یا جو پڑھنے والا شابلوت کی اس خشک ٹہنی کے مانند ہو جائے جس میں پانی کا رس پہنچ جائے تو اسے محسوس بھی نہ ہو کہ کیا ہو رہا ہے۔ گویا آبیتی اپنی زندگی کے حالات کا بیان آبیتی یا خود نوشت کہلاتا ہے۔ آبیتی کا شمار اردو کی غیر نثری اصناف میں ہوتا ہے۔ آبیتی اصل میں علم تاریخ کی ایک شاخ ہے۔ آبیتی ایک شخص کی مکمل تاریخ کہلاتی ہے۔ آبیتی کا مفہوم اپنی زندگی کے حالات کا بیان آبیتی یا خود نوشت کہلاتا ہے۔ سوانح عمری کسی دوسری شخص یا فرد کی زندگی کے بارے میں اپنی بساط کے مطابق لکھا جاتا ہے، جبکہ آبیتی مصنف یا اپنی ذات یا یادداشت ہافتہ کی مدد سے آخر عمر کے اس حصے میں لکھتا ہے جب اس کے پاس معلومات یا مواد اتنا جمع ہو جاتا ہے جسے وہ دوسروں تک منتقل کرنا چاہتا ہے۔ کامیاب زندگی پر لکھنا ایک فن ہے، ایک آرٹ ہے، جبکہ زندگی کی روداد لکھنا کامیاب زندگی گزارنے سے زیادہ مشکل اور ایک مشکل آرٹ کے مترادف ہے۔ آبیتی لکھنا از سرنو زندگی گزارنے کے مترادف ہے۔ گزری زندگی کو لفظوں میں بیان کرنا، اپنی کوتاہیوں، کمزوریوں، نفرتوں اور محبتوں کو صفحہ کرتاس کی سفیدی پر روشنائی میں اسیر کر کے منظر عام پر لانے میں بہت سے حجابات، تعصبات، مصلحتیں اور پابندیاں حائل ہو جاتی ہیں، اور پھر بھی اس ضمن میں لکھنے والا اس وادی پرخار میں قدم رکھتے ہوئے بھی ڈرتا ہے۔ شاید اس لیے اختتام زندگی کے قریب کے دور لوگوں کو اپنے بارے میں لکھتے ہوئے اپنے بچھڑے ہوئے ماہوں سال ماضی کے ماحول، رنج و راحت کو یاد کر کے ان کے تذکرے سے نفسیاتی تسکین محسوس ہوتی ہے۔ اس طرح لکھنے والے کے ذہنی جذباتی خدوخال اس کی آبیتی میں محفوظ ہو جاتے ہیں۔ آبیتی قلم بند کرتے ہوئے انسان جس بنیاد پر کام کرتا ہے وہ بہت کمزور ہے۔ حافظہ کبھی انسان کا ساتھ نہیں دیتا، کبھی دیتا بھی ہے۔ اس کمزور بنیاد پر جو عمارت تعمیر کی جائے گی اس کا کوئی بھروسہ نہیں کہ کب زمین بوس ہو جائے۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر آبیتیاں منہدم عمارتوں کے ملبے تلے دبی نظر آتی ہیں اور ان سے اندازہ نہیں ہوتا کہ اصل عمارت کیسی تھی۔ آبیتی لکھنے کے لیے دوسری بڑی دشواری یہ ہے کہ انسان آئینے میں اپنی اصل صورت دیکھنا پسند نہیں کرتا، وہ اپنے خد و خال کو زیادہ پرکشش انداز میں دیکھنا چاہتا ہے، چنانچہ آبیتی کا چہرہ مسخ ہو جاتا ہے۔ اس ضمن میں لکھنے والے کی ذات پرکار کے محوری نقطے کی حیثیت اختیار کر لیتی ہے۔ اس نقطے کے گرد چھوٹے بڑے، کچھ مکمل کچھ ادھورے جتنے بھی دائرے بنتے ہیں، ان کی رنگا رنگی، تنوع اور دلکشی پر ہی آبیتی کی کامیابی کا انحصار ہے۔ آبیتی کی مختلف شکلیں، مثلاً روزنامچہ، ڈائری بھی آبیتی ہی کی ایک قسم ہے۔ آبیتی کا فن، کامیاب زندگی گزارنا۔ غفور شاہ قاسم لکھتے ہیں، کامیاب زندگی گزارنا ایک مشکل آرٹ ہے، جبکہ زندگی کی روداد لکھنا زندگی گزارنے سے زیادہ مشکل کام ہے۔ مشکل کام اول ایک مشکل آرٹ ہی نہیں، فائن آرٹ ہے۔ آبیتی از سرنو زندگی گزارنے کے مترادف ہے۔ گویا آبیتی لکھنے کے لیے بڑی دشواری یہ ہے کہ انسان آئینے میں اپنی اصل صورت دیکھنا پسند نہیں کرتا۔ اس کی تفہیم یوں ہو سکتی ہے کہ وہ اپنے خد و خال کو زیادہ پرکشش انداز میں دیکھنا چاہتا ہے، چنانچہ آبیتی کا چہرہ مسخ ہو جاتا ہے۔ اس ضمن میں لکھنے والے کی ذات پرکار کے محوری نقطے کی حیثیت اختیار کر لیتی ہے۔ اس نقطے کے گرد چھوٹے بڑے، کچھ مکمل کچھ ادھورے جتنے بھی دائرے بنتے ہیں، ان کی رنگا رنگی، تنوع اور دلکشی پر ہی آبیتی کی کامیابی کا انحصار ہوتا ہے۔ کامیاب زندگی گزارنا ایک مشکل آرٹ ہے، جبکہ اس زندگی کی روداد لکھنا یقیناً کامیاب زندگی گزارنے سے زیادہ مشکل کام اور ایک مشکل آرٹ ہی نہیں بلکہ فائن آرٹ بھی ہے۔ آبیتی لکھنا از سرنو زندگی گزارنے کے مترادف ہے، کیونکہ گزری زندگی کو لفظوں میں بیان کرنا، اپنی کوتاہیوں، کمزوریوں، نفرتوں اور محبتوں کو صفحہ کرتاس کی سفیدی پر روشنائی میں اسیر کر کے
منظر-ए-आम पर लाने में बहुत से हिजाबात, तासुबात, मसलहतें और पाबंदियां हायल हो जाती हैं, फिर भी इस ज़िमन में लिखने वाला इस वादिये पुरखार में कदम रख देता है, शायद इसलिए कि इख्तिताम ज़िंदगी के करीब के दौर में लोगों को अपने बारे में लिखते हुए अपने बिछड़े हुए माहो साल के माहौल रंजो राहत को याद करने में नफसियाती कशिश महसूस होती है, इसलिए वो लिखना पसंद करता है। आबिती की अहमियत अपनी जगह मुसल्लम है। आबिती अगरचे सवानी उम्री के मुमासिल है, लेकिन जामियत, गैर जानिबदारी, बेलाग, सदाकत, वाक़यात के असबाब व अलल की जुस्तजू और बाती दुनिया की गवासियो असाफ हैं, जिनकी अहम और एक अच्छी सवानी उम्री से तवक्को नहीं की जा सकती। आबिती से यही तवक्कुआत ज़्यादा शदीद सूरत में वाबस्ता होती हैं। आबिती आमतौर पर काबिल एतमाद सवाने नहीं होती और मुकम्मल मेयारी और बेलाग आबिती लिखना मुमकिन भी नहीं, क्योंकि हुब्बे ज़ात सदाकत की राह में हायल होती है। आबिती लिखने वाला जब ज़ात से मजबूर होकर कहीं उख्वा, कहीं मुबालगा, कहीं मुलम्मा साजी का मुर्तकिब होता है, कुछ बातें ऐसी भी होती हैं जिन्हें इंसान अपने आप से भी छुपाता है, दूसरों को उन राज़ों में क्या शरीक करेगा। चुनाचे आबिती में सब कुछ कह देना मुमकिन नहीं। इंसान माशरती हिवान है, इसीलिए वो अपनी ज़ात को बेनकाब करते हुए तहसीन व मलामत और दूसरों के रद्द-ए-अमल से यकसर बेनियाज भी नहीं हो सकता। दूसरों के बारे में सच बोलना निस्बतन आसान है, मगर अपने बारे में लिखते हुए खुरदरी सदाकत को मलहूज़े खातर रखना तकरीबन नामुमकिन है। चुनाचे आबिती लिखने वाला बसा औक़ात अपने अयूब को छुपाता है, या उनकी तावील करता है, या उनकी शिद्दत को कम करने और अपनी तई हक़ के बजानिब ठहराने की कोशिश करता है। मुमकिन हो तो वाक़े ही से इनकार कर देता है। रूसो की आबिती इतराफ़ात की बड़ी धूम है। रूसो ने इसमें वाक़यात भी नहायत बेतकल्लुफ़ी से लिख दिए हैं, जिन्हें आम तौर पर इंसान गैर अहम कह के छोड़ देता है। सैयद अब्दुल्ला ने इतराफ़ात पर बड़ी बेलाग गुफ्तगू की है। वो लिखते हैं, रूसो ने अपने एतराज़ात ज़रूर लिखे, मगर मुझे रूसो की रूमानी शोरीदगी के पेश नज़र पूरा भरोसा नहीं कि उसने सब कुछ सच लिखा। लोगों को ये धोखा है कि उसने अपनी बेलगाम ज़िंदगी के बारे में बहुत कुछ बताकर बड़ी जुर्रत का सबूत दिया है, लेकिन ये भुला दिया जाता है कि रूसो के अहद में इस किस्म के अदब की मांग थी और इस किस्म की इश्तिहारबाजी से शोहरत का बाज़ार गर्म किया जा सकता था। इस दौर में मगरिब में ये ख्याल हो चला था कि अदीबों और दानिश्वरों के लिए जिनसी बेराहरवी खूबी की बात है। ऐसी कहानियों में लोग दिलचस्पी लेते थे और बाज़ औक़ात शायद ऐसी बातों को अदीब की खसूसियत समझते थे। मुमकिन है रूसो ने इश्तिहारबाजी की हो। रूसो के इतराफ़ात ने यूरोप में आबिती की जो रवायत कायम की थी, यादों की बारात उर्दू में इसी रवायत की नुमाइंदगी करती है, जो कि जोश मिली आबादी की बहुत खूबसूरत आबिती है। यादों की बारात उर्दू में आबिती का दामन वसी है। उम्दा लिखने वालों ने आबिती के मैदान में अपनी तख्लीकी सलाहियतों को मनवाया है। उर्दू अदब को उम्दा आबितियों से नवाजा गया है। जिस तरह असनाफ़ में मुख्तलिफ़ उदबा ने लुत्फ़ आफरीनी और ज़िंदा दिली की जोत जगाई है, इसी तरह आबितियों में भी शगुफ्तगी के फूल ताहद नज़र आते हैं। आबिती की रवायत में बेशुमार उम्दा लिखने वालों के नाम शामिल हैं। मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी की ज़रगुज़िश्त तो इल्मी और अदबी हलकों में तंज़ो मिज़ाह के एक शाहकार की हैसियत से अपनी गैर मामूली पहचान और शनाख्त रखती है। उर्दू में दीगर मशाहीर ने भी अपनी ज़िंदगी की तस्वीर कशी करते हुए इसमें मज़ाह के रंगों का हस्बे तौफ़ीक छिड़काव किया है। अलगर्ज़ हम यूँ कह सकते हैं कि आबिती एक मुश्किल फ़न है, एक आर्ट है। ये एक ऐसा फ़न है जिसके बारे में हर इंसान
نہیں لکھ سکتا، اگرچہ یہ روزنامچے کے مماثل ہے، لیکن یہ ایک مشکل ترین فن ہے۔ کوئی شخص بھی اپنی زندگی کے بارے میں اتنی آسانی سے حقائق کو واضح نہیں کر سکتا۔ ہر آبیتی موضوع کی نوعیت سے مصنف کی ذاتی پسند ناپسند کی تابع ہوتی ہے۔ وہ اپنی خود ساختہ آئین کی پاسداری کے لیے اپنی آبیتی کو آگے بڑھاتا ہے اور بار بار اس آئین کی خلاف ورزی بھی کرتا ہے۔ یہ ایک انسان کی بیان کردہ تاریخ کہلاتی ہے، اس لیے اس جز میں کل کی خوبیاں واضح طور پر نظر آتی ہیں۔ یوں آبیتی کی اہمیت کے لیے ایک یہی بات کافی ہے کہ کامیاب زندگی گزارنا ایک مشکل آرٹ ہے، جبکہ زندگی کی روداد لکھنا یقیناً کامیاب زندگی گزارنے سے زیادہ مشکل اور ایک مشکل آرٹ ہی نہیں بلکہ فائن آرٹ ہے۔ فائن آرٹ فن مصوری کی ایک اصطلاح ہے جس میں ہر انسان طبع آزمائی نہیں کر سکتا اور نہ ہی ہر انسان اس میں مکمل مہارت رکھتا ہے۔ اسی لیے یہ دیگر اصناف کے مقابلے میں اپنی اہمیت واضح کرتی ہے۔ آبیتی کے میدان میں جو کچھ بھی لکھا گیا وہ دیگر اصناف کے مقابلے میں قدرے دلچسپ ہے۔ گویا آبیتی اگرچہ سوانح عمری سے مماثلت رکھتی ہے اور ان کے مابین فرق صرف صیغہ اظہار کا ہے، یہ نظر غائر دیکھا جائے تو یہی باریک سا فرق دونوں کو ایک دوسرے سے جدا بھی کرتا ہے۔ سوانح عمری کسی شخصیت یا فرد کی زندگی پر ایک بھرپور اور غیر جانبدارانہ نظر ڈالتی ہے۔ سوانح عمری اس سلسلے میں چشمدید واقعات کے ساتھ ساتھ روایات اور دیگر سنی سنائی باتوں کو بھی حوالے کے طور پر پیش کرتی ہے اور اپنی رائے سے اس شخصیت کو روشنی کا مینار بنا کر پیش کرتی ہے۔ آبیتی لکھنے والا جب خود اپنے حالات بیان کرتا ہے تو اس کے پیش نظر سب سے اہم بات اپنے آپ کو ماورائی مخلوق ثابت کرنا ہوتا ہے، اس لیے اس کی صداقت کے راستے میں خود اس کی انا بھی آ سکتی ہے۔ کیا کوئی شخص اپنی آپ آبیتی لکھ سکتا ہے؟ شاید نہ لکھ سکے۔ کسی فرد پر جو کچھ بیتتی ہے اس کا صحیح بیان تبھی ممکن ہے جب وہ کسی اور دنیا کا رہنے والا ہو یا وہ فرشتہ ہو۔ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آبیتی ایک بہت ہی مشکل فن ہے، ایک آرٹ ہے جس میں ہر صاحب قلم طبع آزمائی نہیں کر سکتا۔ گویا دیگر اصناف کے مقابلے میں آبیتی ایک لطیف فن ہے۔ اس فن کی لطافت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ آبیتی نگار یا خود نوشت جو ہے وہ اپنی زندگی کے بارے میں تمام حالات و واقعات کو قلم بند نہیں کرتا۔ بسا اوقات وہ چند واقعات کو لے لیتا ہے، بسا اوقات وہ زندگی کے کچھ خاص لمحوں کو لے لیتا ہے یا زندگی کے چند سالوں کو لے لیتا ہے۔ بہت کم ایسی آبیتیاں دیکھنے میں ملتی ہیں جو پیدائش سے لے کر اختتام تک تمام حالات و واقعات کا احاطہ کرتی ہوں۔ البتہ سوانح عمری میں یہ روایت دیکھنے میں ملی ہے کہ اکثر سوانح عمریاں ایسی بھی ہیں جو مصنف کی پیدائش سے لے کر اس کی وفات تک کے تمام حالات و واقعات کو قلم بند کیا گیا ہو، جن میں آبیتی چونکہ روزنامچہ، سفرنامہ اور رپورٹ کے زمرے میں بھی آتی ہیں، اس لیے اس کی یادداشتوں میں بہت سی ایسی باتیں موجود ہوتی ہیں جو دوسرے ریسورس سے ملتی ہیں۔ آبیتی کا مصنف ٹھوس شواہد کا محتاج نہیں ہوتا، وہ محض اپنے یاد، حافظے اور روزنامچے سے قلم فرسائی کرتا ہے، اس لیے اسے آٹو بایوگرافی آبیتی کو بعض اوقات ناکام صنف بھی قرار دیا جاتا ہے۔
یہ درست ہے کہ آبیتی میں بعض جگہوں پر مبالغہ آرائی بھی ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود اس کو ناکام صنف قرار دینا غیر مناسب ہے یا نامناسب ہے۔ سفرنامہ، روزنامچہ اور رپورٹ بھی اسی زمرے میں آتی ہیں۔ آج کے لیکچر کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اگلی کلاس میں ہم انشاءاللہ آبیتی کے بارے میں دیگر چیزوں کے حوالے سے پڑھیں گے، آبیتی کا فن، آبیتی کی اقسام، آبیتی کی فکر۔ آپ کی توجہ کا شکریہ۔ آج کے اس لیکچر کو سمجھنے کے لیے اصناف ادب رفیع الدین ہاشمی کی اور اصناف نظم و نثر اشفاق احمد ورق کی کتاب ہے، اس سے رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔